آپ لوگ کتنے سارے کمنٹس کا بھائی پریڈیم کوڈ کو کیسے پریمیئر لوٹیں گے، وہ بھی بغیر کچھ کی ہوئی، بغیر کوئی محنت کی ہوئی ہم انلمیٹڈ پریڈیم کوڈ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ آپ جو ہے صرف سمپل سے گیم کھیل لو، پریڈیم کوڈ حاصل کر لو، ایڈ دیکھ لو، پریڈیم کوڈ حاصل کر لو، ڈیلی اسپن گھماؤ، پریڈیم کوڈ حاصل کر لو، مختلف گروپ جو ہے جوائن کر لو، اس سے بھی جو ہے پریڈیم کوڈ حاصل کر سکتے ہو۔ تو بالکل سمپل اور آسان طریقہ ہے جس سے جو ہے آپ ارننگ بھی کر سکتے ہو۔ اس میں جو ہے آپ اپنا فرینڈس کو انوائٹ کر کے بھی فریڈم کوڈ حاصل کر سکتے ہو، اور اس سے جو ہے آپ ارننگ بھی کر سکتے ہو، اور سب سے بڑی بات اس میں جو ہے آپ فری فائر کوائن بھی حاصل کر سکتے ہو۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہوگا، ویڈیو کو آپ نے لاسٹ تک دیکھنا ہوگا، ویڈیو کو آپ نے جو ہے بالکل اسکپ نہیں کرنا ہوگا، کیونکہ اس چھوٹی سی ویڈیو میں کچھ بھی بتانے والے ہو تو یوٹیوب میں آپ کو جو ہے کہاں سے بھی یہ ویڈیو دوبارہ نہیں ملے گا۔ تو اس لیے ویڈیو کو اسکپ کیے بغیر ایپس کو ڈاؤن لوڈ کرنے سے لے کر فریڈم کوڈ حاصل کرنے تک، اور اس سے جو ہے پیسے نکالنے تک آپ کو جو ہے اے ٹو زیڈ سارا کچھ بتاؤں گا۔ تو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا، ویڈیو کو بالکل سکپ نہیں کرنا۔ اگر چینل پہ نہیں ہے چینل کو لازمی ساتھ سبسکرائب کرنا۔ تو ایپس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے ڈسکرپشن یا پسٹ کمنٹ میں میں آپ کو ایک لنک دے دوں گا، اس پہ آپ نے کلک کرنے اور ڈالے آپ کے سامنے جو ہے یہ والا پیج اوپن جائے گا۔ ادھر سے جو ہے آپ نے ایپس ڈاؤن لوڈ کرنے، جو میں نے ادھر سے جو ہے آلریڈی ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہے۔ تو یہ ایپ جو ہے ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد کہاں سے آپ کو ملے گا، تو چلے میں اپنا فائل مینیجر آن کرتا ہوں۔ فائل مینیجر میں جو آپ آرچیو فائل چیک کرنا پڑے گا، آرچیو فائل میں چیک کر تو بہتر ہے یا کوئی اور فوٹو میں، آرچیو فائل میں جو ہے ہمیں جو ہے یہ فائل نظر نہیں آ رہا، یہ ایک فائل ہے، یہ ایپس نہیں ہے، کیونکہ یہ جو ہے بعد میں جو ہے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنے کے ٹائم میں جو ہے ایپس میں کنورٹ ہوتا ہے۔ تو چلے ہم نے گوگل سے ڈاؤن لوڈ کیا تھا اس کو، تو ہم گوگل کھول لیتے، گوگل ایس ٹری میں ڈاؤن لوڈ آفن کرتے، ڈاؤن لوڈ میں جو ہے ادھر سے یہ میں نے غلط آفن کیا، دوبارہ جو ہے ادھر آپ نے ڈاؤن لوڈ والے آپشن پہ کلک کرنے۔ تو یہ ہے جی، یہ فسٹ والا جو پڑا ہوا ہے یہ جو ہے ہمارا ایپس ہے، یہ ایک فائل ہے۔ تو فائل کو آپ نے جو ہے ایپس میں کیسے کنورٹ کرنا ہے اس کا بھی جو ہے وہ طریقہ دیکھو۔ ویڈیو کو آپ نے لاسٹ تک دیکھنا، ویڈیو کو بالکل اسکپ نہیں کرنا، ورنہ بعد میں جو ہے آپ کو بہت سے مشکلوں کا سامنا جو ہے کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے جو ہے ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے، انسٹال کرنے کے لیے جو ہے میرے پاس دو ایپس آتے ہیں، ایک جو ہے پیکیج انسٹالر آ رہے ہیں، دوسرے جو ہے ٹرمکس آ رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پیکیج انسٹالر ہے تو چاہیے آپ اس سے جو ہے اپنا ایپس ڈائریکٹ انسٹال کر سکتے ہیں، اور آپ کے پاس جو ہے پیکیج انسٹالر نہیں ہے تو دوسرا بھی ایک طریقہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اس طریقے سے جو ہے آپ اپنا ایپ جو ہے انسٹال کر سکتے ہو، کیونکہ یہ ایک فائل ہے اور فائل کو ایپس میں کنورٹ کرنے کے لیے آپ کو لازمی جو ہے ایپس کی ضرورت پڑے گا۔ تو میرے پاس جو ہے آلریڈی پیکیج انسٹالر ہے، تو میں اس سے جو ہے یہ ڈاؤن لوڈ انسٹال کر لیتا ہوں۔ تو آپ کے پاس اگر پیکیج انسٹالر نہیں ہے تو آپ نے جو ہے پلے اسٹور پہ آنا ہے، ادھر آپ نے جو ہے سرچ کرنا ہے زیڈ آرچیور، زیڈ آرچیور اور آپ نے ادھر سرچ کرنا ہے، ادھر سے جو ہے فسٹ والا جو ایپس آپ کے سامنے آ جائے گا یہ والا، یہ جو ہے آپ نے اوپن کرنا ہے۔ زیڈ آرچیور اوپن کرنے کے بعد جو ہے ادھر سے جو ہے آپ نے ڈاؤن لوڈ والے فولڈر کھولنے، ڈاؤن لوڈ والے فولڈر میں جو ہے آپ کے پاس جو ہے جو فائل آئے گا اس پہ آپ نے جیسا کلک کرنے، ڈائریکٹ آپ کے سامنے جو ہے انسٹال آئے گا، اور انسٹال پہ کلک کر کے جو ہے آپ اس ایپس کو انسٹال کر سکتے ہو۔ تو انسٹال کرنے کے بعد جس ایپ میں جو ہے یہ جو ہے ہمارا ایپس انسٹال ہو گیا لیکن یہ اوپن نہیں ہو رہا، اس لیے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے جو ہے بغیر اسکپ کی ہوئی لاسٹ تک دیکھنا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے آپ کو بہت سے مشکل سامنے آتے ہیں، کیونکہ یہ ایپ میں بار بار کلک کرتا اور یہ آفر نہیں ہو۔ تو اس کا سلوشن کیا ہے، تو اس کا سلوشن بھی میں جو ہے آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہوگا، اس کے لیے ہم نے سمپلی جو ہے اپنے موبائل کا سیٹنگ آفن کرنا ہے، اور ادھر ہم نے سرچ کرنا ہے ڈی پی ڈیول فار آپشن جو ہے ہم نے سیٹنگ میں جو ہے سرچ کرنا ہے۔ ایک منٹ میں پھر بھی ٹرائی کرتا ہوں، یہ دیکھ ہمارا ایپ جو ہے آفر نہیں ہوتا۔ تو سیٹنگ میں جا کے ہم نے جو ہے ڈیولر آپشن جو ہے سرچ کرنا ہے، یہ جو ہے ہمارے پاس ڈیولپر آپشن آ گئی ڈی ای وی ای، یہ آپ نے لکھنے تو آپ کے سامنے ڈائریکٹ ہے، اس کو جو ہے آپ نے آن آف کرنا ہے ڈائریکٹ۔ ڈیولپر آپشن کو آف کرنے کے بعد جو ہے یہ ایپس کھول جائے گا، یہ ایپ جو ہے پھر ورکنگ اسٹارٹ ہو جائے گا۔ آپ نے اس کو الاؤ کرنے، تو ادھر جو ہے لاگ ان کے لیے دو آپشن آتا ہے، انٹر دا کوڈ آتا ہے اور دوسرا لاگ ان گوگل آتا ہے۔ اگر آپ کے پاس کوڈ ہے تو صحیح ہے، نہیں تو آپ نے جو ہے ڈائریکٹ لاگ گوگل سے لاگ ان کرنا ہے۔ تو میں نے گوگل سے اس کو لاگ ان کرنے، کیونکہ میں نے تو فسٹ ٹائم اوپن کرنا ہے آپ کو طریقے سکھانے کے لیے۔ تو ادھر سے جو ہے کوئی بھی جی میل آپ نے سلیکٹ کرنے، اس سے جو ہے آپ نے اس کو کنٹینیو کر کے اوپن کر لینا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نیکسٹ پروسیس آتا ہے ایپس آن ہونے کا۔ تو یہ جو ہے سمپلی ہمارا ایپ جو ہے آن ہو گیا۔ تو اس سے جو ہے سب سے پہلے آپ نے اسپن کے طریقے سے جو آپ نے ریڈیم کوڈ حاصل کرنے، کیونکہ اسپن جو ہے یہ ڈیلی کے بیسس جو ہے آپ کو فری اسپن ملتا ہے، تو آپ نے جو ہے اسپن کو گھمانا ہے اور ڈیلی کے بیسس ادھر سے آپ نے ریڈیم کوڈ لے لینا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ابھی انٹرنیٹ تھوڑا سا سلو چل رہا ہے تو اس لیے سی نہیں چل رہا، سی کام نہیں کر رہا، کے پاس اگر انٹرنیٹ فاسٹ ہو تو ڈائریکٹ جو ہے یہ آن ہو جاتا ہے، تو ہم تھوڑے ویٹ کرتے چلو آن ہو گیا۔ تو ادھر سے جو ہے آپ نے فری اسپن جو ہے اس کو گھمانے اور آپ کو جیسے ریڈیم کوڈ مل جاتے ہیں، ادھر سے جو ہے آپ انلمیٹڈ ارننگ بھی کر سکتے ہو۔ تو اس کو جو ہے آپ کے سامنے اس پہ یہ ایڈ آئے گا، اس کو آپ نے بلاک کرنا ہے، میل اور فیمیل اس کو آپ نے جو ہے سلیکٹ کر لینا ہے۔
और एज रिस्ट्रिक्शन आपको आएगा तो आपको ये बोलेगा आप 18 साल से ऊपर है या नहीं है, तो आपने इसको भी जो है सेलेक्ट करने, दोबारा जो है आपके सामने वही स्पिन ऑफन हो जाएगा। ये स्टेप ने क्लिक करने, 1 2 3 गो के साथ जो है ये स्पिन घूमेगा और आपको जो है रिवॉर्ड अपना मिल जाएगा। दूसरा जो है रिवॉर्ड हासिल करने के लिए आपको जो है अपने इसका जो है एक गेम खेलना होगा, इसमें अनलिमिटेड फ्री गेम है, वो खेल के भी जो है आप इधर से जो है अर्निंग भी कर सकते हो, उधर से जो है रिडीम वगैरह भी हासिल कर सकते हो। तो इधर से भी जो है आपको जो है मेल और फीमेल और ये एज रिस्ट्रिक्शन वाला सिस्टम आएगा, इस पर जो है आपने ओके करने जो एज वगैरह ये परमिशन आपने उसको देना है। तीसरे तरीका जो है इसका है आपने ग्रुप इधर से ज्वाइन करने, ग्रुप ज्वाइन करके भी जो है टेलीग्राम वगैरह से भी जो आप इससे रिडीम कोड हासिल कर सकते हैं। और तीसरा तरीका जो है, तीसरा तरीका इधर एक मिनट मैं इधर से नीचे करके इसको जो है आपको दिखा रहा हूँ। इधर से जो आपने ग्रुप ज्वाइन करना है और ग्रुप ज्वाइन का भी जो है आपके साथ तो ये रिडीम मिल जाएगा। और चौथा तरीका जो इसका सबसे आसान तरीका है, आपने जो है इसमें ऐड देखना है। तो ऐड देखने के लिए आपने जो है इस ऐप्स को नीचे स्क्रॉल डाउन करने, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करने, जिधर से जो है लिख लें तो जो है आपके सामने ऐड चल जाएगा। ऐड जो है आपने ऑन करने और ऐड के साथ जो है आपको ये रिडीम कोड वगैरह मिल जाता है। तो बिल्कुल सिंपल तरीका है, आसान तरीका है। तो ऐड पे मैंने क्लिक कर दिया, जैसे जो है थोड़ा सा ऐड चलेगा, ऐड चलने के बाद जो है ये डायरेक्ट ऑन हो जाएगा। अगर वीडियो आपको पूरा समझ नहीं है तो फिर नीचे कमेंट्स कर लो, ताकि उस पर मैं जो है तफसील से वीडियो बनाऊँ और स्टेप बाय स्टेप जो है इसका सेटिंग आपको जो है सिखा सकूँ। तो तब तक के लिए जो आप चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लेना।